مجھے بلا کے دے, تو بلانے میں دیر کرے گا, میں آنے میں دیر کرے گا. یہ اسی لیے فرمایا ہے, ان کو پتا ہے یہ جو رجال غیب ہیں, یہ جو لوگوں کی مددیں کرتے پھرتے ہیں, ان کو پڑھایا ہوا میں نے, مدد کے طریقے میں نے بتائے ہیں. اگر یہ لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں تو میں کیوں نہیں کر سکتا؟ بات سمجھائی کہ نہیں آئی؟ اب یہ حدیثیں آپ کے سامنے ہوں, مصنف ابن ابی شیبہ کی حدیث آپ سامنے رکھیں, اور جو طبرانی کی حدیث ہے وہ آپ اپنے سامنے رکھیں. سامنے رکھ کے لوگوں کو بتائیں کہ یہ طبرانی کی حدیث ہے, یہ مصنف ابن ابی شیبہ کی حدیث ہے. سرکار نے فرمایا ہے کہ اللہ کے بندوں سے مدد طلب کی جا سکتی ہے. اگر اللہ کے بندوں سے مدد طلب کرنا خود سرکار کی تعلیم ہو تو شرک کیسے ہوگا؟ سمجھائی بات کی نہیں ہے؟ اور یہی وجہ ہے امام نووی جو ہیں انہوں نے خود اپنا تجربہ بیان کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا, اور میرا چوپایا جو ہے وہ بھاگنے لگا, سامان گر گیا, اور اگر سامان کو پکڑتا ہوں تو چوپایا بھاگتا ہے, یعنی وہ جو جانور تھا, یا وہ گدا ہوگا یا گھوڑا ہوگا, اس کو پکڑتا ہوں تو اس کے پیچھے بھاگتا ہوں, تو پیچھے سے ڈر ہے کوئی سامان اٹھا کے لے لے گا, سامان کی حفاظت کرتا ہوں تو وہ بھاگا جا رہا ہے. کہتے ہیں اچانک مجھے یہ حدیث یاد آ گئی, سرکار نے فرمایا تھا کہ کہیں تمہیں ایسی مشکل پڑے تو پھر اللہ کے بندوں کو یاد کرنا. کہتے ہیں میں نے اس وقت یہ آواز لگائی, یا رجال الغیب اعینونی, یا عباد اللہ اعینونی. جب میں نے یوں کہنا شروع کیا تو کہتے ہیں تھوڑی دیر میں کیا دیکھتا ہوں کہ جو میرا وہ چوپایا ہے جانور جو ہے میرا, اس کے سامنے اس سفید سفید کپڑوں والے لوگ آ کے کھڑے ہو گئے, اور فوراً اس کو پکڑ کے میرے پاس لے آئے اور میرے ساتھ مدد کی. میں نے اپنا سامان دوبارہ اس پہ رکھا, اور جس وقت میں اپنا سامان رکھ کے اپنے سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ تمہارا نام کیا, کدھر سے آئے ہو, تو کوئی پتا. امام نووی شافعی مذہب کے بہت بڑے محدث ہیں, سب سے پہلے جنہوں نے مسلم شریف پر شرح لکھی ہے یہ وہ بزرگ ہیں. تو امت کے اندر اللہ کے بندوں سے جو مدد مانگی جاتی ہے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ پرانی بات ہے. سرکار کی دیوی تعلیم ہے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ارشادات ہیں یہ ان کی روشنی میں یہ ساری باتیں کی گئی ہیں. اور اس وقت کیونکہ ٹائم کافی ہو گیا ہے, اور آپ لوگوں نے جو گرم فرمایا ہے یہ بہت مہربانی فرمائی ہے, دیر سے آپ لوگ آئے ہیں, اس امید کے ساتھ کہ آپ اگلے صفوں میں بخش تشریف لائے تشریف لائے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہ معاف فرما کر اللہ تعالیٰ ہمیں نیک زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جو ساتھی سستی کر رہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی معافی عطا فرمائے گا, آئندہ کے بعد اس کام کا ذمہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. ما علینا الا البلاغ المبین, وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اب اس کے بعد